Bismillahirrahmanirrahim. Allah ke naam se shuru jo nihayat meherban hamesha rehm farmane wala hai. Wash-shamsi wa duhaaha wal-qamari idha talaaha wan-nahari idha jallaaha wal-layli idha yaghshaaha. Suraj ki qasam aur uski roshni ki qasam aur chaand ki qasam jab wo suraj ki pairvi kare یعنی اس کی روشنی سے چمکے اور دن کی قسم جب وہ سورج کو ظاہر کرے یعنی اسے روشن دکھائے اور رات کی قسم جب وہ سورج کو زمین کی ایک سمت سے ڈھانپ لے والسماء وما بناها والارض وما طحاها اور آسمان کی قسم اور اس قوت کی قسم جس نے اسے اذن الہی سے ایک وسیع کائنات کی شکل میں تعمیر کیا اور زمین کی قسم اور اس قوت کی قسم جو اسے امر الہی سے سورج سے کھینچ دور لے گئی ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها اور انسانی جان کی قسم اور اسے ہما پہلو توازن و درستگی دینے والے کی قسم پھر اس نے اسے اس کی بدکاری اور پرہیزگاری کی تمیز سمجھا دی قد افلح من زکاها وقد خاب من دساها بے شک وہ شخص فلاح پا گیا جس نے اس نفس کو رذائل سے پاک کر لیا اور اس میں نیکی کی نشو و نما کی اور بے شک وہ شخص نامراد ہو گیا جس نے اسے گناہوں میں ملوث کر دیا اور نیکی کو دبا دیا کذبت ثمود بقواها اذ انبعث اشقاها سمود نے اپنی سرکشی کا باعث اپنے پیغمبر صالح علیہ السلام کو جھٹلایا جبکہ ان میں سے ایک بڑا بدبخت اٹھا فقال لهم رسول اللہ ناقت اللہ وسقیاها ان سے اللہ کے رسول نے فرمایا اللہ کی اس اونٹنی اور اس کو پانی پلانے کے دن کی حفاظت کرنا فکذبوہ فعقروہا فدمدم علیہم ربهم بذنبہم فسواہا تو انہوں نے اس رسول کو جھٹلا دیا پھر اس اونٹنی کی کونچیں کاٹ ڈالی تو ان کے رب نے ان کے گناہ کی وجہ سے ان پر ہلاکت نازل کر دی پھر پوری بستی کو تباہ کر کے عذاب میں سب کو برابر کر دیا وَلَا يَخَافُ عُقُبَاهَا اور اللہ کو اس ہلاکت کے انجام کا کوئی خوف نہیں ہوتا